Tauheed Sunnah.com इस वेबसाइट पर मुलाहिजा फरमाइए मुमताज उलमाए कराम की तकारीर दर्स कुरान और हदीस इस्लामी कुतुब का वसी जखीरा फिरके बातिला से मुनाजरे और बहुत कुछ اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم ارشاد عوام کو لازم ہے کہ علوم میں صوفیہ کا اتباع نہ کریں بلکہ علماء اور جمہور کا اتباع کریں کیونکہ یہ لوگ منتظم ہیں نظام شریعت بلکہ نظام عالم علماء ہی کے اتباع سے قائم رہ سکتا ہے یہ علماء منتظم پولیس ہیں کہ مخلوق کے ایمان کی حفاظت کرتے ہیں اگر یہ اپنا کام چھوڑ دیں تو صوفی صاحب کو حجرہ سے نکل کر یہ کام کرنا پڑتا اور سارا حال و قال رکھا رہ جاتا کیونکہ اصلاح خلق کا کام فرض کفایہ ہے حضرت حکیم الامت تھانوی نور اللہ مرقدہ یہاں یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں کہ سلوک و احسان جس کو تصوف کہتے ہیں اور درس و تدریس اور علم و عرفان جس کو علم کہتے ہیں ہر ایک کے علماء الگ الگ ہر ایک کے ماہرین الگ الگ جو حضرات صوفیہ ہیں اپنی جگہ ان کا ایک میدان ہے لیکن وہ ظاہر ہے کہ شریعت کے علم کو نہیں جانتے یہ بات دوسری ہے کہ بعض صوفیہ عالم بھی ہوتے ہیں لیکن اس سے مراد وہ صوفیہ ہیں وہ سالکین ہیں وہ پیران طریقت ہیں جو عالم نہیں ایسے صوفیوں کو ایسے پیروں کو بے شک اپنے دائرے میں رہنا چاہیے شریعت کے معاملے میں وہ علماء سے رجوع کرتے ہیں جس طرح علماء شریعت ظاہری علوم کے ماہرین باطنی علوم یعنی صوفیہ کی طرف رجوع کرتے ہیں اور وہ اس میں اپنی خفت محسوس نہیں کرتے اپنی توہین محسوس نہیں کرتے ایسے ہی صوفیہ کو دینی مسائل معلوم کرنے کے لیے علماء سے رجوع کرنا چاہیے خامخواہ اپنی اپچ نہیں ڈالنی چاہیے فرمایا کہ اسی طرح جو صوفیہ کے یعنی صوفیہ کے ماننے والے ہیں ان کے مریدین ہیں سالکین ان کو بھی طریقت کے مسائل میں تو اپنے ان بزرگوں سے رجوع کرنا چاہیے لیکن شریعت کے مسائل میں ان کو علماء سے رجوع کرنا چاہیے یہ نہیں کہ پیر صاحب نے جو کچھ کہہ دیا وہی شریعت ہے شریعت کو شریعت کا ماہر بتائے جس طرح دنیا کے اندر ایک ڈاکٹر
بے شک وہ اپنے فن کا ماہر ہے، لیکن جب اس کو گھر کی تعمیر کروانی ہوتی ہے تو وہ کسی انجینئر سے رجوع کرتا ہے، اور انجینئر سے رجوع کرنا اس کے لیے توہین نہیں اور اس کے مرتبے میں کمی نہیں، بلکہ ہر ایک جانتا ہے کہ یہ آدمی علم الابدان کا ماہر ہے، انسانی بدن کے جو علوم ہیں ان کا ماہر ہے. اب یہ تعمیرات یا نقشہ نویسی اس کا ماہر نہیں. اسی طرح جب کبھی انجینئر صاحب بیمار ہوتے ہیں، حالانکہ وہ 100 منزلے پلازے بناتے ہیں، لیکن جب وہ بیمار ہوتے ہیں تو کسی ڈاکٹر سے رجوع کرتے ہیں، تو اب یہ ڈاکٹر کے لیے یہ انجینئر کی توہین نہیں، یہ انجینئر کی توہین. اب انجینئر صاحب اگر اپنا علاج شروع کر دے تو مر جائیں، اور اسی طرح ڈاکٹر صاحب اگر اپنی مرضی سے کوئی تعمیرات شروع کر دے یا اپنی مرضی سے کچھ وہ دوسرے کام شروع کر دے تو بھائی کچھ پتہ نہیں ان کا گھر ان پر ہی نہ گر جائے. تو ٹھیک اسی طرح جو سالکین علوم شریعت کے ماہر نہیں ہیں، بے شک علوم تصوف کے وہ امام ہی کیوں نہ ہوں، ان کو چاہیے شریعت کے علوم یا مسائل ماہرین شریعت علماء سے معلوم کریں. ان کی توہین نہیں ہے، ان کی پیری میں کوئی فرق نہیں آئے گا، ان کی بزرگی میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اسی طرح علماء جو اس لائن سے نا آشنا ہے، تصوف کی لائن سے نا آشنا ہے، تو بھائی وہ ان صلحاء سے رجوع کریں، اور ان کا رجوع کرنا ان کے لیے کوئی توہین کا باعث نہیں بنے گا، نقص کا باعث نہیں بنے گا. ہم دیکھتے ہیں ہمارے اکابرین ہمارے اسلاف میں اس طرح کی بہت ساری مثالیں ملتی ہیں. جیسے خود ہمارے اکابر میں سے، ہمارے سلسلے کے اکابر میں سے دونوں ہمارے اکابر ہیں، حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی نور اللہ مرقدہ، حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی نور اللہ مرقدہ، جیسے اساتین علم، علم کے پہاڑ، جبال علم، جنہوں نے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرقدہ کے ہاتھ پر بیعت فرمائی تھی، جبکہ ظاہری اعتبار سے حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نور اللہ مرقدہ باقاعدہ عالم نہیں تھے، لیکن سلوک و احسان سیکھنے کے لیے انہوں نے ان سے رجوع فرمایا. اسی طرح جب حضرت حاجی صاحب نور اللہ مرقدہ کو کچھ مسائل کے معاملے میں خیال ہوا کہ ان کی ترتیب اور تدوین کی جائے، تو آپ جانتے ہیں حق مسئلہ کے نام سے حضرت نے ایک رسالہ مرتب کیا، اور جب مرتب کیا تو وہ حضرت گنگوہی نور اللہ مرقدہ کی خدمت میں پیش کیا کہ حضرت اس کو دیکھیں. تو حضرت نور اللہ مرقدہ نے فرمایا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، چنانچہ حضرت حاجی صاحب نور اللہ مرقدہ نے اس سے رجوع فرما لیا. یہ بات دوسری ہے کہ یار لوگوں نے آج تک ان کو وہ برقرار رکھا ہوا ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ سے لکھوایا تھا، اور مرتب کرنے کا حکم حضرت حاجی صاحب نے دیا تھا، حضرت حاجی صاحب نے بھی رجوع فرما لیا اس سے، حضرت حکیم الامت تھانوی نور اللہ مرقدہ نے بھی اس سے رجوع فرما لیا، لیکن افسوس کہ آج تک بھی وہ چپ رہا ہے. اب یہ جب حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی نور اللہ مرقدہ کی خدمت میں پہنچا تو حضرت نے فرمایا نہیں، یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو عوام کے پاس لایا جائے، بلکہ حضرت نے ہنستے ہوئے فرمایا ہاں جلانے کے اچھا کام. شیخ کا رسالہ ہے، شیخ کے نام سے منسوب ہے، لیکن حضرت نے کیا فرمایا جلانے کے اچھا کام. تو معلوم یہ ہوا کہ شیخ، اچھا پھر شیخ نے اس کو برا نہیں بنایا، یہ نہیں بنایا.
کہ میری توہین ہو گئی؟ یہ نہیں فرمایا، اس لیے کہ شیخ جانتا تھا علوم ظاہر کے یہ ماہر، شریعت کے یہ ماہر، اور جہاں سلوک و احسان کی بات آئی حضرت ان اکابرین نے کہا کہ نہیں، باطن کے اور اس کے سلوک و احسان کے ماہر حضرت حاجی صاحب سے ہیں، ان سے جا کر کے بیعت فرما لی. تو حضرت فرماتے ہیں علماء جو ہے نا یہ شریعت کے ماہرین ہیں، اور ان کی مثال ایسے ہے جیسے پولیس والے. اب پولیس والے منتظمین، پولیس والے منتظمین، جہاں قانون، تو ہمارے ملک کی پولیس کی بات نہیں کر رہا، ویسے پولیس کی بات کر رہا، جہاں قانون ٹوٹے گا وہاں یہ اس کی نشاندہی کریں گے، اور قانون توڑنے والے کو اس کی سزا دیں گے. تو فرمایا کہ علماء امت جو ہیں یہ بھی نظام عالم کے لیے ایسے ہی ہیں جیسے پولیس، یعنی منتظم، جہاں خلاف شریعت بات ہوگی یہ وہاں نشاندہی کریں گے اور وہاں کھڑے ہو جائیں گے، وہاں کہیں گے یہ بات درست نہیں، یہ ناجائز ہے، یہ گناہ ہے، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، اس پر حد لگے گی، اس پر تعزیر آئے گی. یہ علماء امت، یہ اس کی نشاندہی ہو. اس لیے کسی آدمی کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ صاحب میں تو فلاں بزرگ سے بیعت ہوں. اب ہمارے ہاں جناب شریعت کی پابندی اٹھ گئی ہے، شریعت کی پابندی کبھی بھی نہیں اٹھ سکتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شریعت کی پابندی نہیں اٹھی تو کسی پیر سے کہاں اٹھے گی؟ قرآن کریم نے تو یہ فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. کوئی پیر جو یہ کہتا ہے، کوئی شیخ جو یہ کہتا ہے کہ شریعت کی پابندی نہیں، اب ہم سے نماز ختم ہو گئی ہے، یا ہم داڑھی کاٹے رکھیں، پردہ ہو یا نہ ہو، عورتوں کے بیچ میں جا کر کے بیٹھ جائیں، جائز ناجائز تعویذ دیا کریں، ٹی وی میں آیا کریں، ٹی وی دیکھا کریں، جو صاحب یہ فرماتے ہیں، جو یہ کرتے ہیں، تو بھائی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑے تو نہیں. اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اس کا پابند بنایا کہ جب تک موت نہ آئے اس وقت اللہ کے احکام کی اطاعت و پابندی کرنی. اس لیے فرمایا یہ علماء اگر خدا نخواستہ بیچ میں ہٹ جائیں گے تو نظام عالم مختل ہو جائے گا، اس میں خلل آ جائے گا، اس میں فساد آ جائے گا. ظاہری طور پر تو بے شک شاید فساد نہ آئے، لیکن بہرحال حقیقت میں فساد آ جائے گا. اور پھر اس کے علاوہ دوسری بات جو حضرت نے ارشاد فرمائی وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے نا صوفیاء کرام، ان کو علماء کا ممنون احسان ہونا چاہیے کہ ان کی برکت کی وجہ سے وہ بیٹھ کر ایک جگہ کام کر رہے ہیں، وہ بیٹھ کر ایک جگہ کام کر رہے ہیں. بھائی یوں سمجھیے کہ وہ ان کو خام مال مہیا کر رہے ہیں. یہ جو مدارس ہیں، یہ جو علماء ہیں، یہ در حقیقت خام مال مہیا فرما رہے ہیں. ارے یہ تو یہاں تو انسان ڈھلتے ہیں، تربیتیں ہوتی ہیں اور اس کے بعد تمہارے پاس آتے ہیں. اگر یہ علماء نہ ہوتے تو پھر یہ سارے کام تمہیں کرنے پڑتے، امر بالمعروف بھی تمہیں کرنا پڑتا، نہی عن المنکر بھی تمہیں کرنا پڑتا، اور قضا، فیصلے، فتوے، یہ سارے کام صرف صوفیہ کو کرنے پڑتے. اب صوفیہ جو بیٹھ کر کے تسبیح ہلا رہے ہیں، مراقبے کر رہے ہیں، یہ ان کے تسبیحاں ان کے مراقبے رہ جاتے ہیں. تو اس لیے بعض لوگ علماء کے بارے میں الٹی سیدھی بات کرتے ہیں. ان کو معلوم ہونا چاہیے علماء محسن ہیں، ہمارے محسن ہیں، صوفیہ کے محسن ہیں، اور اس کے بزرگوں کے بھی محسن ہیں. جب تک سیدھی سی بات یہ ہے معرفت نہیں ہوگی، جب تک علم نہیں ہوگا معرفت نہیں ہوگی، اور جب تک معرفت نہیں ہوگی عبادت نہیں ہوگی. تو بھائی اللہ کا بندہ بننے کے لیے اس کی پہلی شرط یہ ہے علم ہونا چاہیے،
اور علم کہاں سے آئے گا؟ علماء سے آئے گا. اب ایک دوسری بات, بات یہ ہے کہ دنیا میں کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے, کوئی عالم ہے کوئی جاہل ہے, کوئی پیر ہے کوئی مرید ہے, یہ فرق مراتب اللہ میاں نے رکھا ہے. کوئی خادم ہے کوئی مخدوم ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ نظام رکھا ہے اور اس نظام کی بنا پر یہاں عدل و انصاف قائم ہے, یہاں دنگا فساد نہیں ہو رہا. ایک گھر میں بھی کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے, کوئی شوہر ہے کوئی بیوی ہے, کوئی باپ ہے کوئی بیٹا ہے, کوئی بڑا بھائی ہے کوئی چھوٹا بھائی ہے, کوئی ساس ہے کوئی بہو ہے, یہ سارا گھر میں بھی یہ فرق مراتب ہے, چھوٹے بڑے ہیں. اور شریعت نے حکم دیا ہے, چھوٹوں کو حکم دیا ہے کہ بڑوں کا احترام کریں, اور بڑوں کو حکم دیا ہے کہ چھوٹوں کا ذرا خیال رکھیں شفقت کریں. اب فرمایا یہ جو چھوٹے ہیں ان کو خدمت کا حکم دیا اور ان کو ادب کا حکم دیا, ان کو اکرام کا حکم دیا, تو اس کا بھی کوئی اصول کوئی سلیقہ ہونا چاہیے کہ نہیں؟ تو بھائی یہ سیکھنے پر آئے گا, یہ سلیقہ بھی سیکھنے پر آئے گا, ہر کام سیکھنے پر آتا ہے, تو خدمت جو ہے نا یہ بھی سیکھنے پر آئے گی. جس طرح پیشاب اور پخانہ اس کا بھی طریقہ ہے, اگر کسی آدمی کو یہ طریقہ نہ آتا ہو تو بھائی کپڑے خراب کرے گا یا باتھ روم خراب کرے گا جی, یا ماحول کو گندا کرے گا. تو جس طرح ہم یہ سیکھتے ہیں اور شریعت مطہرہ نے یہ بھی سکھایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی سکھایا, مثلا یہ ہے کہ سیدھے ہاتھ سے سنجا نہیں کرنا, الٹے ہاتھ سے سنجا کرنا ہے, پہلے ڈھیلے سے صاف کرنا ہے, اگر وہ نہ ہو تو ٹشو سے, اور پھر اس کے بعد اگر میسر ہو تو پانی سے کر لو, ورنہ اتنا کافی ہے. تو یہ انداز ہے نا, یہ طریقہ ہے. اسی طرح خدمت کا بھی طریقہ ہے. تو فرمایا خدمت وہی اچھی ہے جس سے بزرگوں کو گرانی نہ ہو. بزرگوں کو بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے خدام کے ساتھ ایسی توازو نہ کریں جس سے ان کو کلفت ہو, بلکہ بزرگوں کے لیے تو اس کی ضرورت ہے کہ کبھی کبھی خدام سے کہہ دیا کریں کہ جوتے وہاں سے اٹھا کر یہاں رکھ دو. اس کے یہ معنی نہیں کہ مریدوں کو ذلیل کیا کریں, بلکہ مطلب یہ ہے کہ اس سے خدام خوش ہوں گے کہ ہم کو اپنا سمجھتے ہیں. اور کبھی یہ خدمت بنیت اصلاح و تعلیم و تواضع کے لینا چاہیے. فرمایا کہ خدمت وہی, اس میں دونوں کے لیے تعلیم ہے, ہدایات ہیں دونوں کے لیے, بڑوں کے لیے بھی چھوٹوں کے لیے, پیروں کے لیے بھی مریدوں کے لیے, استادوں کے لیے بھی شاگردوں کے لیے, دونوں کے لیے ہدایات. چھوٹوں کے لیے تو یہ فرمایا گیا کہ خدمت ایسی کرو جس سے بڑوں کو کلفت نہ ہو, راحت تکلیف نہ ہو, آرام, ایسے خدمت. یہ دیکھو کہ میری اس خدمت سے کہیں میرے بڑے کو تکلیف تو نہیں ہوگی. مثال کے طور پر ایک آدمی جا کے بیٹھ گیا, اب دبا رہا ہے, اب اس بیچارے مرید کو پیر صاحب کو یا شیخ کو استاد کو وہ خاص بات کرنی ہے, مطالعہ کرنا ہے, اس کو لیٹنا ہے, اب وہ تکلف میں, یہ صاحب جان چھوڑیں گے تو وہ لیٹیں گے, اب وہ بیٹھے میں ان کو جناب کو خاص ضروری کام جانا ہے, یہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم اٹھیں گے نہیں, حضرت کی خدمت کریں گے, ایسی نہیں ہوگی. اس لیے فرماتے ہیں کہ یہ دیکھو کہ جس میری خدمت سے اگر راحت ہو تو میں کروں, اور اگر میری خدمت سے تکلیف ہو تو ایسی خدمت نہیں کرنی چاہیے. حضرت حکیم الامت تھانوی نور اللہ مرقدو نے کا قصہ ہی ہے, یہ حضرت عام طور پر خدمت لینے سے اجتناب فرماتے ہیں. تو ایک دفعہ جوتی اٹھائی, خادم نے بھی اٹھا لی, انہوں نے اٹھایا اور خادم بھی بہت ہی مخلص تھا, اس نے یوں ہاتھ مروڑا اور جوتی چھین کے لیے. اب بھئی یہ خدمت تو نہ ہوئی نا, ہاتھ مڑ گیا, درد ہو گیا, خدمت نہیں. خدمت ایسی ہو کہ جس سے اس کو
راحت محسوس. پھر خدمت, نئے آدمی سے خدمت لینے میں آدمی کو تکلف ہوتا ہے, جو نیا آدمی ہو اس کو خدمت نہیں کرنی چاہیے. اور پہلے راہ و رسم پیدا کریں, پھر اس کے بعد خدمت کا موقع ملے. اسی طرح زیادہ دیر نہیں بیٹھنا چاہیے, نامعلوم ان کے کتنا تقاضے ہوں گے. اور اسی طرح اگر کوئی بیمار ہے اس کی عادت دوا پرسی کے لیے جاتے ہیں تو وہاں بھی لمبا نہیں بیٹھنا چاہیے, اس لیے کہ ہمارے بیٹھنے سے ان کو کہیں تکلیف نہ ہو, کہیں گرانی نہ ہو, کہیں ان کا طبی تقاضا نہ پیش ہو. اس لیے فرمایا خدمت کرنے میں ان چیزوں کا خیال رکھو کہ تمہاری خدمت سے تمہارے بڑوں کو راحت ملے, تکلیف نہ. دوسری بات یہ کہ جو بڑے ہیں ان کو بھی حکم فرمایا گیا کہ دیکھو چھوٹوں سے خدمت لیا کرو, اگر آپ نہیں لیں گے تو ان کو خدمت کا سلیقہ کہاں سے آئے گا. یہ بات دوسری ہے کہ ان کو سلیقہ بھی سکھایا کرو کہ بھائی اس طرح خدمت کرتے ہیں, اس طرح خدمت کرتے ہیں. اس لیے کبھی کبھی غصہ بھی کر دو, اگر کوئی خلاف مزاج بات ہو تو غصہ بھی کرنا چاہیے, اور ان کو کہنا بھی چاہیے, خدمت لینی بھی چاہیے. اس لیے کہ بعض اوقات خدمت نہ لینے کی بنا پر دماغ خراب ہو جاتا ہے, خناز بھر جاتا ہے. اس لیے کبھی کبھی کہنا چاہیے بھائی وہ جوتے لا کے یہاں رکھ دو, بھائی بھائی یہاں سے ذرا صفائی کر دو, یہ اس طرح کرتے رہنا چاہیے. اس میں دو طرح کے فائدے, ایک فائدہ تو یہ ہے کہ ان کو خدمت کا سلیقہ آئے گا, اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ دماغ میں جو عظمت کا وہ ایک بھوت ہے وہ نکلے گا. اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ جس کو تعلق ہوگا نا اپنے بڑے کے ساتھ وہ اس پر خوش ہوگا کہ چلو دیکھو نا مجھ سے خدمت لی ہے. جس کو عقیدت نہیں ہوگی وہ تو خوش نہیں ہوگا, وہ تو کہے گا کیا مصیبت ہر وقت کام لیتے رہتے. لیکن جس کو تعلق ہوگا محبت ہوگی وہ خوش ہوگا کہ مجھے اپنا جانا نا, جبھی تو مجھے خدمت کے لیے منتخب کیا ہے. اس لیے فرمایا کہ بڑوں کو نہیں چاہیے کہ تواضع کریں اور خدمت نہ لیں, نہیں خدمت لیتے رہنا چاہیے. اور ایک تیسرا فائدہ بھی ہے, تیسرا فائدہ جو ہے وہ اس طالب علم کا ہے, وہ چھوٹے کا ہے. وہ یہ کہ آج اگر یہ خدمت کرے گا تو کل اللہ تعالیٰ اس کو مخدوم بنائے, تو گویا یہ جو خدمت لی جا رہی ہے یہ اس کو بڑا بنانے کے لیے کیا جا رہا ہے. ہر کے خدمت گرد وہ مخدوم شد, جو خدمت کرتا ہے ایک نہ ایک دن وہ انشاءاللہ مخدوم بنے گا. جس نے آج کسی کے جوتے اٹھائے ہیں کل اس کے کوئی جوتے اٹھائے گا. لیکن ہاں یہ ذہن میں رہنا چاہیے اس لیے جوتے مت اٹھاؤ, اس لیے جوتے مت اٹھاؤ کہ بھئی کل ہمارے بھی کوئی اٹھائے. اگر کوئی آدمی اس نیت سے اٹھائے گا یاد رکھو اس کے کوئی نہیں اٹھائے, اس لیے کہ نیت ہی خراب, اس کی نیت ہی خراب. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا بہت سارے لوگ فاسد نیتیں لے کر کے آتے ہیں, ان کے عمل میں برکت نہیں ہوتی. بہت سارے تین چلے پر اس لیے جاتے ہیں کہ وہاں جائیں گے بیان کا سلیقہ آ جائے گا, لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا آ جائے گا, وہ ویسے کے ویسے بد سلیقہ واپس آتے ہیں. بہت سارے اس لیے آتے ہیں کہ ہم جائیں گے ذرا ہمارا تعارف ہو جائے گا, کبھی ہم کا تعارف نہیں ہوگا. اس لیے تم تو اخلاص سے آؤ, تمہیں تو تمہاری نیت خالص ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ اس پر, یہ اللہ کا قانون یہ ہے, دستور یہ ہے, جو اخلاص سے آتا ہے اللہ اس کو خالی نہیں رکھتا. دستور لیکن ایک اور بھی ہدایت بڑوں کے لیے کہ دیکھو خدمت لیتے وقت ان کو حقیر اور ذلیل نہ سمجھو, اپنے چھوٹوں کو, اپنے شاگردوں کو, اپنے متعلقین اور مریدین کو تم حقیر اور ذلیل نہ سمجھو کہ چونکہ یہ چھوٹے ہیں, چونکہ یہ کمتر ہیں لہذا ان سے کمیوں والے کام لیے جانے. انسانیت کی توہین تم کرو گے تو اللہ کو ناراض کیا جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اس تصور پر اللہ تعالی تم سے نسبت ہی نہ سلب کر لے.
نہیں, کسی کو حقیر مت جانا, کسی کو حقیر جاننا یہ سلوک و احسان کے مزاج کے خلاف. آگے حضرت نے ایک اور بات ارشاد فرمائی ہے, وہ ہمارے ہی لیے ہے. فرمایا شیخ کے سامنے اپنے آپ کو مٹانا سلوک و احسان کی شرط اول ہے. فرماتے ہیں افسوس آج کل مبتدی عوام کے سامنے تو اپنے کو کیا مٹاتے, یہ تو اپنے شیخ کے سامنے بھی نہیں مٹاتے, یہ تو اپنے آپ کو شیخ کے سامنے بھی نہیں مٹاتے. جس کے سامنے اپنے کو پامال کر دینا طریقت کی شرط اول ہے, مگر یہ اس کے سامنے بھی اپنی فکر اور رائے کو فنا نہیں کرتے, خود رائی سے کام لیتے ہیں. حالانکہ کمال اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک اپنے کو کسی کامل کے ہاتھ میں کل میت فی ید الغسال سپرد نہ کر دو, اور حقائق کے انکشاف بھی اسی پر موقوف ہے. دیکھیے سلوک و احسان کا ایک اصول ہے, اور وہ شرط اول وہ بالکل یعنی جس کہتے ہیں نا زیرو, ابتدا. ابتدا کیا ہے؟ جس طرح ہماری ابتدا ہوتی ہے نا انسان کے بولنے کی ابتدا کلمہ لا الہ الا اللہ سے کرتے ہیں, اور پڑھنے کی ابتدا قاعدہ الفبا سے کرتے ہیں, اور انگریزی کی ابتدا اے بی سی سے ہوتی ہے. ایسے ہی سلوک و احسان کی جو ابتدا ہے وہ کس سے ہوتی ہے؟ اس سے ہوتی ہے کہ میں کچھ نہیں, میری رائے کچھ نہیں, میری سمجھ کچھ نہیں, جو میرے بڑوں نے کہا وہی ٹھیک, جو شریعت نے فرمایا وہی ٹھیک, میری کوئی حیثیت, میرے بڑوں نے جہاں میری تشکیل کر دی بس میرا وہ میدان عمل ہے. تو فرمایا صرف یہی نہیں بلکہ یہاں تو یہ ہے کہ اپنی نفی کرو, اپنی نفی کرو. نفی کا معنی کیا ہے؟ کچھ نہیں, کچھ نہیں. اور ہمارے حضرت شہید نور اللہ مرقدہ تو اس سے اوپر فرماتے تھے اپنی نفی کرو بلکہ نفی کی بھی نفی کرو, یعنی یہ بھی نہ کہو کہ میں کچھ نہیں ہوں. اس لیے کہ یہ جو کہنا ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں, یہ بھی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں بھی ایک شائبہ ہے کہ ہاں میں تھا تو, لیکن میں اس کی نفی کر رہا. بھائی اتنا ہی نہیں, یعنی اتنا بھی اپنا وجود نہیں ہے کہ اس کی نفی کرنے کی ضرورت پیش آئے. نفی کی بھی نفی, ہم کچھ ہیں ہی نہیں. قرآن کریم میں ہے هل أتى الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. انسان پر ایک ایسا وقت آیا ہے کہ وہ شے تو تھا لیکن قابل ذکر نہیں تھا, شے تو تھا لیکن قابل ذکر نہیں تھا. تو جیسے انسان ایک وقت قابل ذکر نہیں تھا, ایسے ہی ہماری شخصیت بھی ایسی ہونی چاہیے کہ ہم قابل ذکر ہی نہیں. نفی وفی تو اس کی ہوتی ہے نا جو کچھ ہوتا ہے نا بھائی, تردید تو اس کی ہوتی ہے جس کا کوئی وجود ہونا, جس کا کوئی وجود نہیں اس کی کوئی تردید تو نہیں ہوتی نا, ٹھیک ہے نا. تو ہم فرماتے تھے کہ نہیں بھائی قابل ذکر ہی نہیں, ہم تو قابل ذکر ہی نہیں. بھلا یہ بتاؤ گندگی جو ہے نا, گندگی اس کا کوئی تذکرہ کیا کرتا ہے؟ گندگی کا کوئی تذکرہ نہیں کرتا, پیشاب پخانے کا کوئی تذکرہ نہیں کیا کرتا, کہتے چھوڑ یار یہ کس چیز کا نام لے لیا آپ نے. حالانکہ کوئی چیز تو ہے نا وہ, لیکن وہ قابل ذکر چیز نہیں, گندگی قابل ذکر چیز نہیں. تو اپنے آپ کو اتنا غلیظ سمجھو, اتنا گندا سمجھو, یہ ہے تصوف کی شرط اول, پہلی اینٹ, پہلا قدم. اب فرمایا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم اپنے آپ کو مٹاتے, ہم کچھ نہیں, ہمیں کسی نے گالی دی کوئی بات, ہماری کوئی عزت ہوتی تو ہمیں گالی لگتی, ہمیں کسی نے برا کہا تو ہمیں چاہیے کہتے بھائی ہم اس سے زیادہ برے ہیں, تمہیں تو پتہ ہی نہیں ہماری برائیوں کا, تمہیں تو جو برائی نظر آئی اس پر تم نے گالی دی نا, ہمیں تو اپنا معلوم ہے اندر کتنا گندگی ہے.
تو پھر تو اگر یہ ابتداء یہ چیز آ جائے تو سب لڑائیاں ختم، بغض ختم، عداوت ختم، حسد ختم، کبر ختم، ساری چیزیں ختم. یہ ہے اصل بنیاد تصوف کی، بنیاد میں تصوف یوں سکھایا جاتا ہے. لیکن افسوس کہ ہم یہ تو کیا سیکھتے دوسروں کے سامنے، تو ہم کیا اپنے آپ کو مٹاتے کہ آج کل تو ہمارا حال یہ ہے، ہم اپنے مشاہد کے سامنے بھی اپنے آپ کو مٹانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہماری رائے کے خلاف ہمارے شیخ، ہمارے استاد فتویٰ دے دیں، فیصلہ فرما دیں، تو پھر ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے. بڑی توہین کی ہماری بھائی، ہم نے ایک بات کی تھی، ایک بات کی لاج ہی نہیں رکھی ہے جی. فلاں کی بات مان لی، ہماری بات ہی نہیں مانی. تو اس کا معنی یہ ہے کہ پھر ہم ان کے تابع تو نہ ہوئے، ان کا ہم اپنے تابع بنانے کے لیے آئے تھے. یہ تبلیغ والے بہت اچھی بات کہتے ہیں، تبلیغ والے فرماتے ہیں نا کہ بھائی مشورہ، کوشش کرو کہ مشورہ نہ دو، اور اگر مشورہ دے دو تو پھر سوچ استغفار کرو کہ پتہ نہیں میرے مشورے پر عمل نہ ہو جائے، پتہ نہیں میرا مشورہ غلط ہو اور اس پر عمل ہو گیا تو یہ سب کا نقصان جو ہے نا اس کی ذمہ داری مجھ پر آ جائے گی. یہ ہے نفی کی علامت، یہ ہے اپنے آپ کو کمتر سمجھنے کی علامت. تو فرمایا کہ اس سلوک و احسان کی شرط اول یہ ہے کہ اپنے آپ کو مٹا دو، ہر ایک کے سامنے مٹا دو، ہر ایک کے سامنے مٹا دو. اپنے شیخ کے سامنے تو ایسا پامال کر دو، ایسا پامال کر دو کہ جیسے مردہ نہلانے والے کے ہاتھ میں پڑا، مردہ نہلانے والے کے ہاتھ میں پڑا ہوا ہے، یوں پلٹتا ہے، یوں الٹتا ہے، ادھر پانی ڈالتا ہے، ٹانگ اٹھاتا ہے، ایک ٹانگ رکھتا ہے، کبھی سر اٹھاتا ہے، کبھی یہ بازو اٹھاتا ہے، بولتا ہے. تو اپنے شیخ کے سامنے تو تمہیں اس طرح ہو جانا چاہیے جیسے مردہ غسل دینے والے کے ہاتھوں میں بالکل خاموش چپ چاپ پڑا ہوتا ہے، کچھ بولتا نہیں، کچھ احتجاج نہیں کرتا. ایسے ہی اپنے شیخ کے سامنے تمہیں نہ کچھ بولنا چاہیے، نہ کچھ احتجاج کرنا چاہیے، بلکہ کہو جو وہ فرما رہے ہیں، جو وہ کہہ رہے ہیں، جو میرے لیے تجویز کر رہے ہیں، وہی ہی میرے لیے. اگر کوئی آدمی اس طرح تیار ہو گیا، اس نے اپنے بڑوں کے سامنے اپنے آپ کو اس طرح سپرد کر دیا، تو انشاءاللہ اس کی اصلاح ہو جائے گی. اور جو یہ کہے نہیں پیر کی بھی رائے چلے میری بھی چلے، تو پھر بھائی اس کی اصلاح نہیں ہوگی. ہاں یہ بات دوسری ہے کہ پیر میں فساد نہ آئے. اللہ تعالی ہم سب کو کہتنے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا توحید-سنت.com. اس ویب سائٹ پر ملاحظہ فرمائیے ممتاز علماء کرام کی تقاریر، درس قرآن و حدیث، اسلامی کتب کا وسیع ذخیرہ، فرق باطلہ سے مناظرے اور بہت کچھ.